बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 365 न्यूज़ का डिजिटल और मैं हूं मुर्तज़ा राय। आप जानते हैं कि पाकिस्तान और आईएमएफ के दरमियान बाकायदा तौर पर मुज़ाकरात का आगाज़ हो चुका है, लेकिन इस वक्त आप ये सोच रहे होंगे कि आईएमएफ की टीम पाकिस्तान क्यों नहीं आई है। तो इसकी वजह आपको बताएंगे कि वो टीम पाकिस्तान क्यों नहीं आई, और फिर इस वक्त आप सस्पेंस का भी शिकार होंगे कि आखिर आईएमएफ के साथ पाकिस्तान के क्या मुज़ाकरात होने जा रहे हैं और क्या नई कंडीशंस पाकिस्तान पे लगने जा रही हैं। तो इस हवाले से भी आपको बताएंगे कि आया कोई ख़तरा है या नहीं है, और फिर आखिर में आपको इन मुज़ाकरात के हवाले से ही एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 3 खुशखबरियाँ भी सुनाएंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आज मुज़ाकरात तो शुरू हो गए हैं, लेकिन टीम पाकिस्तान नहीं पहुंची है, क्योंकि इस टीम का दौरा शेड्यूल था और आज टीम ने पाकिस्तान पहुंचना था, लेकिन वो नहीं पहुंच सकी। आखिर इसकी वजह क्या है? तो इसकी सबसे बड़ी वजह हाल ही में पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक ज़बरदस्त किस्म की जंग हुई है, और इस जंग में पाकिस्तान ने भारत के जदीद फाइटर जेट्स, जिसमें उनके MiG-29 हैं, इसमें Su-30 है, और 3 राफेल तैयारे जो कि भारत ने हाल ही में ख़रीदे थे, और ये भारत के सबसे जदीद तरीन फाइटर जेट्स थे, उनको गिरा दिया। फिर उसके बाद पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई में जिस तरह हिंदुस्तान के 26 अहदाफ को निशाना बनाया और कामयाबी से उनकी एयर बेसिस तबाह कर दी, तो इस हवाले से इंडिया तो सदमे में है ही, लेकिन दुनिया भी इस पर हैरान है कि आखिर ये पाकिस्तान ने कैसे किया। तो जाहिर है कि इस हवाले से अभी ख़तरा टला नहीं है, क्योंकि भारत के जो वज़ीर आज़म है नरेंद्र मोदी, उन्होंने कहा है कि ये अभी मामला ख़त्म नहीं हुआ, जिसकी वजह से अभी भी ख़तरा मौजूद है। तो इस सिक्योरिटी की सूरत हाल की वजह से आईएमएफ की जो टीम है वो पाकिस्तान में नहीं आई है। अब हफ्ते तक इम्कान है कि वो टीम पाकिस्तान में पहुंचेगी, और जो मुज़ाकरात का दूसरा राउंड होगा फिर वो यहाँ पर इस्लामाबाद में होगा। तो आइंदा माली साल का जो बजट है ये आईएमएफ की निगरानी में तैयार किया जा रहा है। तो जब भी आईएमएफ का नाम आता है तो ज़ाहिर है बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं कि अब कोई नई कंडीशंस आ रही होंगी, कोई नए टैक्स आवाम पर लगने जा रहे होंगे। तो इस तरह की एक परेशानी का आलम भी होता है। जिस तरह पिछले साल आपने ये देखा कि तनख्वाहदारों पर बहुत ज़्यादा बोझ डाल दिया गया, और तो और जो बच्चों का फार्मूला मिल्क होता है उस पर भी जीएसटी लगा दिया गया। बाद में जब शोर उठा तो वो जीएसटी वापस लेना पड़ा। तो इसी तरह गुज़श्ता साल बहुत सारा बोझ आवाम पर डाला गया। तो ज़ाहिर है कि जब भी आईएमएफ का जिक्र आता है कि आईएमएफ बजट में भी हिस्सा ले रहा है और उसकी निगरानी में सारा बजट बनाया जा रहा है, तो लोग परेशान होते हैं कि आखिर आईएमएफ की तरफ से कौन सी नई कंडीशंस और कौन से नए टैक्सेस आयद किए जाएंगे। लेकिन हमेशा आईएमएफ बुरा नहीं भी होता। जैसे एफबीआर के एक मेंबर से हमारी बातचीत हो रही थी, तो उन्होंने हमें यह बताया कि आईएमएफ की शराइत की वजह से हमें 1 रुपये का भी नुकसान नहीं हुआ है। यानी ऑन रेवेन्यू साइड पाकिस्तान को 1 भी रुपये का नुकसान नहीं हो रहा है। यानी जो रियासत का ख़जाना है उसमें पैसे आ रहे हैं, पाकिस्तान खुशहाल हो रहा है। ये अलग बात है कि दूसरी तरफ जो अवाम है उस पर ज़्यादा बोझ डाल दिया गया है। तो मुज़ाकरात में एक ही एजेंडा है जो डिस्कस हो रहा है कि बजट में आमदन और अखराजात वो किस तरह होंगे। आईएमएफ पाकिस्तान की मुआशी टीम से ये पूछेगा कि आप अपनी आमदन कैसे बढ़ाएंगे, कौन कौन से नए टैक्स शामिल करेंगे, अपने टैक्स नेट को वसी कैसे करेंगे, और फिर अगले साल के जो आपके अखराजात होंगे वो कितने होंगे। ये याद रखिए कि अगले माली साल में वफाक के पास सूद की अदायगियों के बाद सिर्फ 2225 अरब रुपए बचेंगे। 2225 अरब रुपए बचेंगे, और इन्हीं पैसों से आपने साल पूरा अपना निकालना है। इन्हीं पैसों के आपने सारे अखराजात करने हैं। और दूसरी तरफ आपने पिछले साल जो दिफा के लिए अखराजात किए थे वो 2120 अरब रुपए किए थे। तो यानी 2225 अरब रुपए में से अगर आप 2120 अरब रुपए निकाल देते हैं तो बाकी आपके 105 अरब रुपए बचते हैं। और अभी दिफा का जो बजट है उसमें आप 18% का इजाफा तजवीज़ कर रहे हैं। तो यानी जितना आपका सूद की अदायगियों के पास वफाक के पास पैसा बचा, उससे ज़्यादा आपके दिफा में चला जाएगा। तो फिर आपकी पेंशन, आपकी सैलरीज़, आपके तरक्याती प्रोग्राम, आपके जो सब्सिडीज़ और ग्रांट्स हैं और दीगर खर्चे हैं वो कैसे पूरे होंगे।
تو ظاہر ہے اس کے لیے پاکستان کو پھر مزید قرضے لینے پڑیں گے، اور یہی IMF کمیشن پاکستان سے سوال کرنے جا رہے ہیں کہ آپ کہاں کہاں سے یہ خرچے پورے کریں گے، آپ کہاں کہاں سے قرضے لیں گے۔ اور ہو سکتا ہے کہ ہماری معاشی ٹیم IMF کمیشن کو یہ بات بھی بتائے کہ ابھی سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں ٹیکس کے حوالے سے خصوصی بینچ قائم ہو چکے ہیں، اور اگر روزانہ کی بنیاد پر سماعتیں ہوتی ہیں تو پھر اگلے 2 ماہ کے اندر پاکستان کو کوئی 2800 ارب روپے فوری ملنے کی امید ہے، کیونکہ FBR جو ہے وہ بہت کانفیڈنٹ ہے کہ وہ 100% یہ مقدمات جیت جائے گا۔ پھر IMF کو یہ بھی بتایا جائے گا کہ آئندہ بجٹ میں کوئی 400 ارب روپے کے مزید ٹیکسز بڑھانے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ اب IMF پھر پوچھے گا کہ کون کون سے سیکٹرز پر آپ ٹیکس بڑھا رہے ہیں، اور یہ 400 ارب روپے کے ٹیکسز آپ کیسے بڑھائیں گے، اور پھر سب سے امپورٹنٹ چیز کہ ان کی ریکوری کیسے کریں گے، کیونکہ ابھی جو FBR کا شارٹ فال ہے وہ بہت زیادہ ہے، تو سب سے امپورٹنٹ چیز ریکوری ہے۔ تو ریکوری کیسے کی جائے گی، اس حوالے سے بھی IMF کو بہت ساری یقین دہانیاں کرائی جائیں گی کہ ہم یہ 400 ارب روپے کس طرح اکٹھے کریں گے۔ پھر ابھی حال ہی میں پاکستان کے حق میں ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ بھارت کی جانب سے IMF سے رابطہ کیا گیا، انڈیا نے IMF کو لکھا کہ پاکستان کا جو قرض پروگرام ہے اس کو بند کر دیں، اور پاکستان کو جو اگلی قسط ہے اس پروگرام کی وہ بھی جاری نہ کی جائے۔ تو IMF نے انڈیا کی یہ درخواست منظور نہیں کی، اور جس دن اجلاس شیڈول تھا اس دن نہ صرف اجلاس ہوا بلکہ پاکستان کے لیے اگلی قسط کی منظوری بھی مل گئی، اور پھر نہ صرف اگلی قسط کی منظوری دی گئی بلکہ پاکستان کے لیے جو کلائمیٹ فنانسنگ کا پروگرام ہے اس کی بھی منظوری دے دی گئی۔ اب ظاہر ہے کہ یہ انڈیا کے لیے بہت بڑا ایک سیٹ بیک تھا۔ اب پاکستان اس سچویشن کا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے۔ پاکستان IMF سے بات چیت کرنا چاہتا ہے کہ ہم نے ابھی انڈیا کے ساتھ جنگ کی ہے اور ہم نے اپنا دفاع کیا ہے۔ جب ہم نے اپنا دفاع کیا تو ہمارا بہت زیادہ خرچہ ہوا، ظاہر ہے کہ وہ ہم سے 7 گنا بڑا ملک ہے، اور اس کو ہم نے اپنا دفاع کرتے ہوئے اس کے ساتھ ایک ایسی جوابی کارروائی کی کہ جس کے بعد وہ 7 گنا بڑا جو ملک ہے وہ پھر پیچھے ہٹنے پہ مجبور ہو گیا۔ تو ظاہر ہے کہ یہ کوئی ایسے تو نہیں ہو گیا، اس پہ ہمارے بہت زیادہ اخراجات ہوئے ہیں۔ تو IMF سے یہ بات چیت کی جائے گی کہ ہمیں کچھ ہمیں ریلیکسیشن دی جائے، کہیں پر ہمارے ساتھ کوئی نرمی کی جائے۔ ظاہر ہے کہ وہ نرمی قرضوں کی واپسی پہ جو شرائط ہیں ان میں ہو سکتی ہے، یا اور کہیں سے کوئی مراعات، کہیں سے اور کوئی ریلیکسیشن کی بات چیت ہو سکتی ہے۔ تو اب آتے ہیں خوشخبریوں کی طرف۔ تو سب سے بڑی خوشخبری جو پاکستان میں کہی جاتی ہے وہ تنخواہ داروں کے حوالے سے اگر کوئی ریلیف ہو تو اس کو سب سے بڑا ریلیف کہا جاتا ہے، سب سے بڑی خوشخبری اس کو قرار دیا جاتا ہے۔ تو IMF کو قائل کیا جا رہا ہے کہ ہمارا جو تنخواہ دار طبقہ ہے اس نے اس سال بہت بڑی قربانی دی ہے اور اس پر بہت زیادہ بوجھ ڈالا گیا تھا۔ اب ہم اپنے تنخواہ دار طبقے کو ریلیف دینا چاہتے ہیں۔ تو اس وقت کوئی 10% ٹیکسز میں کمی کی ایک تجویز ہے جو IMF کے سامنے معاشی ٹیم رکھنے جا رہی ہے۔ تو اگر IMF کو قائل کر لیا گیا تو پاکستان کا جو تنخواہ دار طبقہ ہے اس کو کوئی 50 ارب روپے کا ریلیف مل سکتا ہے۔ دوسری خوشخبری ہے سپر ٹیکس کے حوالے سے۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ کافی سالوں سے سپر ٹیکس وصول کیا جا رہا ہے، اور اگر اس میں بھی کمی ہوتی ہے تو یہ پاکستان کے جو عوام ہیں ان کو ڈائریکٹ اس کا فائدہ ہوگا، کیونکہ یہ سپر ٹیکس بڑی صنعتوں پر لگایا گیا تھا جس میں سیمنٹ، سٹیل، شوگر انڈسٹری، آئل اینڈ گیس، LNG ٹرمینل وغیرہ۔ تو ان تمام انڈسٹریز کے اوپر یہ سپر ٹیکس لگایا گیا تھا جو 10% کے حساب سے کاٹا جا رہا تھا۔ تو اگر یہ ٹیکس کم ہوتا ہے یا ختم ہوتا ہے تو اس میں بھی پاکستانی عوام کو فائدہ ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ IMF اس پر قائل ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا۔ اور تیسری بڑی جو خوشخبری ہے وہ پراپرٹی کے لین دین پر جو ود ہولڈنگ ٹیکس عائد کیا گیا تھا اس سال اس کو ختم کرنے کی تجویز ہے۔ پھر جو بجٹ پراپرٹی کی خرید و فروخت ہے اس پر FED عائد کی گئی تھی، اس میں بھی کمی یا اس کو ختم کرنے کی تجویز ہے، اور اس پر وزیر اعظم شہباز شریف نے خاص طور پہ زور دے کر ہدایت کی معاشی ٹیم کو کہ آپ نے لازمی IMF کو اس پر قائل کرنا ہے تاکہ پاکستان کے اندر جو پاکستان کے اندر پراپرٹیز ہیں اور پراپرٹی سے جڑا جو کاروبار ہے وہ
بڑھے, اس کا فروغ ہو اور پراپرٹی کی قیمتیں جو ہے وہ نیچے آئیں. اب آپ جہاں پر آپ امید رکھ رہے ہیں وہاں پر آپ دعا بھی کریں کہ جو معاشی ٹیم ہے وہ IMF سے یہ 3 بڑے ریلیف لینے میں کامیاب ہو جائے. اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملیں گے. تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.